السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین، ہم آپ کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ دعائے حاجت کو سیکھیں گے۔ حضرت عبداللہ بن اوفا رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کو اللہ تعالی کی طرف سے کوئی حاجت ہو یا کسی بندے سے کوئی کام ہو، وضو کرے، دو رکعت نماز ادا کرے، پھر اللہ تعالی کی تعریف کرے اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجے اور پھر یہ دعا پڑھے، تو انشاءاللہ دعا حاجت کو سیکھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم، لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم، سبحان اللہ رب العرش العظیم، سبحان اللہ رب العرش العظیم، والحمد للہ رب العالمین، والحمد للہ رب العالمین، أسألك موجبات رحمتك، أسألك موجبات رحمتك، وعزائم مغفرتك، وعزائم مغفرتك، والغنيمة من كل بر والسلامة، والغنيمة من كل بر والسلامة، من كل إثم، من كل إثم، لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها، يا أرحم الراحمين.